बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 8 जून 2022 बरोज़ बोध सऊदी अरब की ताज़ा तरीन ख़बरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की बदलती हुई सूरत हाल और सऊदी अरब के हर लम्हा ख़बर पर नज़र रखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन भी प्रेस कर सकते हैं ताकि आप तक नोटिफिकेशन पहुँचें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सी अहम अपडेट्स हैं जो आपके लिए जानना ज़रूरी, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी हॉस्पिटल 2022 के लिए दुनिया के बेहतरीन हस्पतालों की दर्जाबंदी में शामिल हो गए। अमेरिकी मैगजीन न्यूज़ वीक ने सऊदी अरब में किंग साउद यूनिवर्सिटी मेडिकल सिटी, किंग अब्दुल अजीज़ और किंग खालिद हॉस्पिटल को साल 2022 के लिए बैनुल-अक़वामी सतह पर बेहतरीन हॉस्पिटल की लिस्ट में शामिल कर लिया। सरकारी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक ये दर्जाबंदी हेल्थ केयर में बेहतर कारकर्दगी, इन्फेक्शन कंट्रोल के लिए इक़दामात, मरीजों की हिफाजत और तिब्बी खिदमात के मेयार से मुतल्लिक दीगर इक़दामात की बुनियाद पर की गई। किंग साउद यूनिवर्सिटी मेडिकल सिटी ने किंग खालिद और किंग अब्दुल अजीज़ हॉस्पिटल में बैनुल-अक़वामी सतह पर तस्लीम शुदा मेयारात की तामील पर कामयाबी के बाद डायमंड डिग्री सर्टिफिकेट समेत कई बैनुल-अक़वामी एज़ाज़ात की मंजूरी हासिल की है। 5 साल से ज़्यादा पुराने ट्रकों की दरामद पर पाबंदी का नफाज कब से? सऊदी पब्लिक ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी ने कहा कि 5 साल से ज़्यादा पुराने ट्रक दरामद नहीं किए जा सकते। पुराने ट्रकों की दरामद पर पाबंदी आयद कर दी गई है। अल-इक़्तिसादिया के मुताबिक अथॉरिटी ने कहा कि ये जो पाबंदी है ये 5 मई 2022 से नाफिज़ुल अमल हो चुकी है। अथॉरिटी का कहना है कि यह फैसला सामान की मुंतकिली के लिए मखसूस हर तरह के तमाम बड़े ट्रकों पर लागू है। ऐसे ट्रक जिनका मजमूई वज़न 3.5 टन से ज़्यादा हो उन सब पर यह पाबंदी है। ट्रक की मियाद का एतबार उसके मॉडल के साल में जनवरी के महीने से किया जाएगा। पब्लिक ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी ने कहा इस फैसले की बदौलत सऊदी अरब में ट्रांसपोर्ट का म्यार बुलंद हो रहा है, माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ के टारगेट पूरे हो रहे हैं, कार्बन के अखराज में कमी भी होगी, आलूदगी का तनासुब जो है दायरा महदूद और ईंधन के इस्तेमाल का तनासुब कम होगा। ट्रकों की मेंटेनेंस और कॉस्ट में भी कमी आएगी। चौराहों पर ट्रैफिक खिलाफ वर्जी पर भारी जुर्माना। ट्रैफिक चालान के बारे में महकमा ट्रैफिक पुलिस की जानिब से इस बात का अयादा करते हुए कहा गया कि चौराहे में पहले दाखिल होने वाली गाड़ी को रास्ता ना देना खिलाफ वर्जी शुमार की जाती है। महकमा ट्रैफिक पुलिस के मुताबिक कवानीन लोगों की जान और माल की हिफाजत और सलामती के लिए बनाए जाते हैं, जिस पर अमल करना आप सब के लिए लाजमी है। ट्रैफिक पुलिस की जिम्मेदार ने कहा कि शाहराहों पर कायम चौराहों को अबूर करने के कवानीन बनाए गए हैं। वो गाड़ियां जो चौराहे में पहले दाखिल होती हैं उनका हक है कि वो रास्ते को पहले अबूर करें। ऐसे रास्ते जहां पर कायम चौराहों में मुख्तलिफ सिमत से गाड़ियां आ रही होती हैं वहां ट्रैफिक कवानीन जो है उसकी खिलाफ वर्जी के हवाले से पुलिस का कहना था कि चौराहे के कानून की खिलाफ वर्जी करने पर ड्राइवर पर 300 से 500 रियाल तक का चालान किया जा सकता है। वाज़ेह रहे ट्रैफिक कवानीन में इस बात की ताकीद की गई है कि एक्सीडेंट से बचने के लिए चौराहों के दायरे में जो गाड़ी पहले दाखिल होगी उसे क्रॉस नहीं किया जा सकता। ऐसा करने वाले ड्राइवरों पर कानून शिकनी की शिक नाफिज की जाती है। सऊदी अरब में कानून के मुताबिक ट्रैफिक पुलिस एहलकार को ये इख्तियार है कि वो चौराहे के कानून की खिलाफ वर्जी करने वाले ड्राइवर का उसी वक्त रोक कर चालान करें या कंप्यूटराइज तरीके से ID नंबर जो कि गाड़ी की नंबर प्लेट से अटैच होती है उस पर चालान भेज दें। ट्रैफिक के बढ़ते हुए रोकथाम के लिए सऊदी अरब में जुर्मानों की रकम भी जो है उसमें इजाफा हो चुका है। रेड सिग्नल जो है तोड़ते हैं तो 3000 रियाल का जुर्माना होता है। सऊदी शहरियों पर इंडोनेशिया के सफ़र की पाबंदी ख़त्म। सऊदी वज़ारत दाखिला ने शहरियों पर इंडोनेशिया के सफ़र की पाबंदी ख़त्म करने का ऐलान कर दिया। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक ये पाबंदी कोरोना वायरस की वजह से लगाई गई थी, जिसे अब ख़त्म कर दिया गया। वज़ारत दाखिला ने कहा इंडोनेशिया में कोरोना वायरस के फैलाव का रिकॉर्ड देखने के बाद ये पाबंदी ख़त्म कर दी गई है। अब सऊदी शहरी डायरेक्ट या इनडायरेक्ट तौर पर इंडोनेशिया का सफ़र कर सकते हैं। वाज़ेह रहे कि इससे पहले वज़ारत दाखिला ने अपने शहरियों पर जिन ममालिक के बिलवास्ता या बिलावास्ता सफ़र की पाबंदी आयद कर रखी थी उसमें इंडोनेशिया भी शामिल था। सऊदी फिल्म फेस्टिवल के तहत क्लासिक कैमरों की नुमाइश। सऊदी फिल्म फेस्टिवल के तहत क्लासिक कैमरों की नुमाइश शायकीन में मकबूल हो गई। इसमें 1850 से 1970 तक 50 कैमरे शायकीन की तवज्जो का मरकज़ बने हुए हैं। नुमाइश का एहतमाम सिनेमा सोसाइटी ने किंग अब्दुल अजीज़ कल्चरल सेंटर, जिसे इसरा भी कहते हैं, उसकी पार्टनरशिप और वजारत सकाफत के मातहत फिल्मों के कमीशन की मदद से किया। तारीखी कैमरों के मालिक अनवर अल-कतान ने बताया कि उन्होंने अपने घर में एक प्राइवेट अजायब घर बनाया हुआ है जिसमें तारीखी कैमरे मौजूद हैं। मक्का और मदीना समेत 5 रीजनों में शदीद गर्मी की लहर।
محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں میں مکہ مکرمہ، مدینہ منورہ، ریاض، قصیم اور مشرقی ریجن میں شدید گرمی ہوگی اور آنے والے دنوں کے دوران بھی شدید گرمی کی لہر رہے گی۔ محکمے نے کہا کہ مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ کے ساحلی علاقوں میں شدید گرمی کے ساتھ رطوبت کی مقدار میں بھی اضافہ دیکھا جائے گا۔ محکمے نے کہا کہ مدینہ منورہ کی یمبو اور رائس کمشنری میں گرد آلود ہوائیں چلیں گی، جس کے باعث حد نگاہ متاثر ہونے کا بھی امکان ہے۔ کفیل نے خروج نہائی لگا دیا، کیا ایگزٹ کو کینسل کرا سکتا ہوں؟ محکمہ پاسپورٹ، جسے عربی میں جوازات کہتے ہیں، اس کے قانون کے تحت سعودی عرب میں کوئی بھی غیر ملکی کارکن اپنے کام کروانے کے لیے ڈائریکٹ جوازات سے رجوع نہیں کر سکتا ہے۔ جوازات کے ادارے سے غیر ملکیوں کے اقامے، تجدید اور خروج عہدہ یعنی ایگزٹ ری انٹری یا فائنل ایگزٹ کا اجرا کیا جاتا ہے، اور فائنل ایگزٹ ویزا سعودی عرب میں مقیم ان غیر ملکیوں کے لیے ہوتا ہے جو یہاں سے پرماننٹ طور پر اپنے ملک جانا چاہتے ہیں۔ ایگزٹ ویزے کو عربی میں خروج نہائی کہتے ہیں۔ خروج نہائی ویزا لگانے کی کوئی فیس نہیں ہوتی ہے، تاہم اس کو 60 دن کے اندر آپ کو یہاں سے ایگزٹ کرنا ہوتا ہے۔ ایک شخص نے دریافت کیا، کفیل نے میرا خروج لگا دیا ہے، معلوم یہ کرنا ہے کہ میں اسے کیسے کینسل کرا سکتا ہوں، کوئی جرمانہ دینا ہوگا؟ جوازات کے قانون کے مطابق کوئی بھی غیر ملکی اپنے سرکاری معاملات کے انجام دہی کے لیے جوازات کے ادارے سے ڈائریکٹ رجوع نہیں کر سکتا۔ کارکن کا کفیل یا اس کا مقرر کردہ نمائندہ جسے کفیل کی جانب سے NOC جاری کیا گیا ہو، وہ جوازات کے ادارے سے رجوع کر کے کارکن کے معاملات کو انجام دے سکتا ہے۔ اور امیگریشن قانون کے مطابق فائنل ایگزٹ 60 دن کے اندر ٹریول کرنا ہوتا ہے۔ اگر اس کے دوران اس کا ارادہ کینسل ہوتا ہے تو بھی جو آپ کا ایگزٹ ہے اس کو کینسل کروانا ہوتا ہے، لیکن اس کے لیے آپ کی طرف سے نہیں خود جا سکتے، لیکن جو کفیل ہے یا کمپنی نے جس بندے کو لگایا ہے، جس کے پاس مختار نامہ یا NOC ہے، صرف وہی جا کر اس کو کینسل کرا سکتا ہے۔ اور جو ہے اگر کینسل نہیں کراتے تو اس کے بعد ایکسپائر ہونے کے بعد کینسل کرتے ہیں تو آپ کو 1000 ریال کا جرمانہ ہوتا ہے جو کہ ادا کرنا ہوتا ہے۔ ڈی پورٹ کے حوالے سے ایک شخص نے پوچھا ہے کہ سال 2019 میں ڈی پورٹ ہوا تھا، کیا دوبارہ سعودی عرب ویزے پر آ سکتا ہوں؟ سعودی محکمہ جوازات کا کہنا ہے کہ سعودی عرب میں اقامہ ہولڈر جو بھی غیر ملکی ڈی پورٹ ہوتے ہیں اسے تاحیات سعودی عرب کے لیے بلیک لسٹ کیا جاتا ہے۔ ہمیشہ کے لیے بلیک لسٹ ہونے کا قانون 1 سال پہلے لاگو کیا گیا تھا، اور اس میں تمام لوگ جو نئے ہیں یا پرانے ہیں اب وہ دوبارہ ورک ویزے پر سعودی عرب میں نہیں آ سکتے ہیں۔ کورونا کے 952 کیسز کا اندراج، 636 شفایاب۔ سعودی وزارت صحت نے کہا منگل کو کورونا کے 952 کیسز کا اندراج ہوا ہے اور کورونا کا شکار ہونے والے مریضوں کی کل تعداد بڑھ کر 7,73,221 ہو گئی ہے۔ وزارت نے کہا گزشتہ دن 636 مریض شفایاب ہوئے، جبکہ 2 مریض ہلاک ہوئے ہیں۔ شفایابی حاصل کرنے والے مریضوں کی کل تعداد 7,56,255 ہو گئی ہے، جبکہ ہلاک شدگان کی کل تعداد 9,160 ہے۔ وزارت نے کہا ملک کے مختلف ہسپتالوں میں زیر علاج 99 مریضوں کی حالت نازک ہے۔ بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشنز کے مطابق آج کے ریال کے ریٹ کے بارے میں۔ فوری بینک دے رہا ہے پاکستان کے لیے 52 روپے 8 پیسے، STC پہ 52 روپے 66 پیسے، تحویل الراجی 52 روپے 76 پیسے، ویسٹرن یونین 52 روپے 82 پیسے، منی گرام 52 روپے 96 پیسے اور ٹیلی منی 52 روپے 80 پیسے دے رہا ہے۔ انڈیا کی بات کرتے ہیں تو فوری بینک دے رہا ہے 20 روپے 38 پیسے، انجاز بینک 20 روپے 45 پیسے، STC پہ 20 روپے 30 پیسے، تحویل الراجی 20 روپے 52 پیسے، ویسٹرن یونین 20 روپے 41 پیسے اور منی گرام 20 روپے 38 پیسے دے رہا ہے۔ اسلام مخالف بیان، انڈیا کو بڑے سفارتی بحران کا سامنا۔ انڈیا کو حکمران جماعت BJP کے رہنماؤں کی جانب سے پیغمبر اسلام کے بارے میں توہین آمیز تبصروں کے بعد مسلم ممالک کے ساتھ ایک بڑے سفارتی بحران کا سامنا ہے۔ عرب نیوز کے مطابق BJP کی ترجمان نوپر شرما اور نوین جندال نے پیغمبر اسلام کے بارے میں تکلیف دہ تبصرہ کیا تھا۔ سعودی عرب، قطر اور اسلامی تعاون تنظیم سمیت اسلامی ممالک کی جانب سے شدید رد عمل کے بعد BJP نے نوپر شرما کو معطل جبکہ نوین جندال کو عہدے سے برطرف بھی کر دیا ہے، لیکن مسلم امہ میں اس کا تشویش بڑھتی جا رہی ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ انڈیا کی خاص طور پر خلیج میں بین الاقوامی حیثیت خطرے میں ہے۔ سابق BJP وزیر اعظم اٹل بہاری واجپئی کے سابق مشیر سدھیندر کلکرنی نے عرب نیوز کو بتایا کہ انڈین حکومت کو ان تمام نفرت انگیز پروپیگنڈے سیاست اور سرگرمیوں کو روکنا چاہیے تھا۔ یہ BJP ہی نہیں بلکہ ملک جو مسلم مخالف سیاست کی قیمت ادا کرے گا۔ مودی کی قیادت میں انڈیا کی خارجہ پالیسی میں عرب ممالک کے ساتھ تعلقات کو ترجیح دی گئی ہے۔ یہ قریبی تعلقات جنوبی ایشیائی ملک کے لیے اہمیت رکھتے ہیں۔ تیل کی درآمدات اور خلیجی ریاستوں سے موصول ہونے والے پیسوں کی وجہ سے تعلقات انڈیا کے لیے اہم ہیں، کیونکہ 40 لاکھ انڈین شہری جو ہیں اس خطے میں جاب کرتے ہیں اور سالانہ $80 بلین سے زیادہ انڈیا کو بھیجتے ہیں۔ دہلی کے تھنک ٹینک
آبزرور ریسرچ فاؤنڈیشن سے منسلک خارجہ پالیسی کے ماہر منوج جوشی نے عرب نیوز کو بتایا کہ ان تمام وجوہات کی بنا پر انڈیا ایسی عرب دنیا کا متحمل نہیں ہو سکتا جو اس سے ناراض ہو۔ تلوتما فاؤنڈیشن میں ویسٹ انڈین سینٹرل ایشیا سینٹر کی سربراہ مینا سنگھ نے بھی کہا کہ عرب دنیا کے ساتھ انڈیا کے تعلقات ایک سنہری دور سے گزر رہے ہیں، ہمیں اسے پٹری سے اتارنے کے لیے کچھ نہیں کرنا چاہیے۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ ہم مزید خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔